This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, United Diagnostics, KVN University, BNRPU College, News and Fabrics Clothes Store, Shweta Dentistry, and by Orbis International School. آل انڈیا مدرسے اتحاد المسلمین کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کے حکم کے مطابق ہمارے کرناٹک کے انچارج محمد سلیم صاحب، سید مبین صاحب، غفور صاحب اور ہمارے کرناٹک کے جنرل سیکرٹری لطیف خان صاحب پٹھان صاحب اور ہمارے گلبرگا کے صدر رحیم صاحب، تمام لوگ مل کر آج اس گلبرگا کے اندر بہت سے لوگوں کو ہم نے پارٹی جوائن کیا ہے، ہمارے پارٹی میں داخلہ لیے ہیں۔ تو یہ مقصد لے کر دورہ ہو رہا ہے کہ گلبرگا ہونے کے ساتھ کل بیجاپور ہو جائے گا، بیجاپور کے بعد میں جمکنڈی ہو جائے گا، جمکنڈی کے بعد میں بیلگام ہو جائے گا، بیلاری ہو جائے گا، بیلگام ہو جائے گا، ہبلی ہو جائے گا، اور اس کے بعد میں پھر سیکنڈ دورہ پھر شروع ہو جائے گا۔ اس کا مقصد یہ ہے تو اسٹیٹ کے اندر جو بہار کے اندر چناؤ ہوا ہے وہاں سے 5 کینڈیڈیٹ ہمارے جیت چکے ہیں، بہت سے لوگوں کا اس پارٹی کے اندر داخلہ لینا شروع ہو چکا ہے۔ نقیب ملت کے حکم کے مطابق محمد سلیم صاحب، مبین صاحب، غفور صاحب آئے ہیں، دورہ ہو رہا ہے، بہت سے نوجوان لوگ ہمارے پارٹی میں شرکت فرما رہے ہیں۔ تو اس کا مقصد یہ ہے، ہم یہ بات بتا رہے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کا مقصد کیا ہے، یہ کیا کرنا چاہتی ہے، اس دیش کو کس رخ پر لے جانا چاہتی ہے، ذات پات کا بات نہیں کرتی ہے، یہ باتوں کو رکھ کر ہم پارٹی کے اندر لوگوں کو جوائننگ کر لے رہے ہیں۔ تو ماشاء اللہ الحمدللہ بہت یوتھس آ رہے ہیں، تو آگے چل کر پنچایت سے لے کر پارلیمنٹ تک ہماری پارٹی لڑتے رہے گی، پولیٹیکل لڑے گی، بات یہ بتائے گی کہ اس دیش کے اندر ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے حساب سے اس دیش کو چلنا پڑے گا۔ جس طریقے سے بی جے پی، کانگریس اور جے ڈی ایس کو لے کر ایک مائنورٹی گلبرگا ہب مانا جاتا ہے، یہاں پہ ان تینوں کے کمپٹیشن میں آپ کو لگتا ہے کہ ایم آئی ایم اپنی جگہ کہیں نہ کہیں بنا پائے گیا؟ کہیں نہ کہیں کیا، کم سے کم ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ 50% تو آئیں گے ہی آئیں گے، ہمارے کل جتنے ہیں نا اس کے اندر 50% آئیں گے۔ تو ہمارے پارٹی کا مقصد یہ ہے، ہم اس دیش کے اندر بی جے پی کا آئیڈیالوجی چلنے نہیں دیں گے، ہم اس دیش کے اندر کانگریس کا آئیڈیالوجی چلنے نہیں دیں گے۔ اگر اس دیش چلے گا تو ڈاکٹر بابا صاحب کے امبیڈکر کے کانسٹیٹیوشن کے حساب سے چلے گا۔ تو ہم لوگ بہت امید لے کر، ہمارے سلیم بھائی، مبین بھائی، غفور بھائی اور ہمارے جنرل سیکرٹری اور ہمارے کھجانچی سلیم پٹھان صاحب، تمام لوگ مل کر پورا دیش اور راج کا، اسٹیٹ کا دورہ کر رہے ہیں۔ بہت سے یوتھس کے اندر ایک خوشی محسوس ہو رہی کہ کوئی نہیں آتے تھے، ابھی بہت سے لوگ آ رہے ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ ہم بلاری میں لڑیں گے، ہم ہبلی میں لڑیں گے، ہم بیلگام میں لڑیں گے، ہم بیجاپور میں لڑیں گے، جو کارپوریشن الیکشن جہاں چلتا ہے ہم لڑیں گے، اس میں ہماری جیت حاصل کریں گے ہی کریں گے ان شاء اللہ۔ کرناٹک میں گرام پنچایت الیکشن بھی ہو رہے ہیں، انتخابات ہو رہے ہیں، اس میں کیا رول؟ اس کے اندر ہمارے پارٹی کی طرف سے دو گلبرگا ڈسٹرکٹ 20 چگرلی آلند میں ہم لوگ ٹوٹل 20 کینڈیڈیٹ کو ڈال چکے ہیں، تو معلوم ہو جائے کہ ہمارے کتنے کینڈ جیتیں گے، کیا کریں گے، آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ دس ویڈیو اسپانسرڈ بائی مہالکشمی جیولرز، یونائیٹڈ ڈائگنوسٹکس، کے وی این یونیورسٹی، بی این آر پی یو کالج، نیوز اینڈ فیبرکس کلوتھ اسٹور، شویتا ڈینٹسٹری، اینڈ بائی آربس انٹرنیشنل اسکول۔